اللہ تعالیٰ اور کیا کرتے، اور تو اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، لیکن یہ اللہ کی حکمت ہے، اس کا وزڈم ہے کہ اس نے انسان کو دکھ دیا. کیوں؟ وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم بڑے عذاب سے، جہنم اور قبر اور آخرت کے بڑے عذاب سے پہلے اس کو چھوٹا عذاب دے دیتے ہیں. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اس امید کے ساتھ کہ وہ پلٹ جائے گا، ہماری طرف لوٹ جائے گا، اللہ کے دین کی طرف. اللہ غم اس لیے دیتے ہیں کیونکہ انسان غم میں اللہ کے قریب ہوتا ہے. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرُّ دَعَانَ لِجَنْبِهِ قَائِدًا أَوْ قَائِمًا، جب انسان کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ پکارتا ہے ہمیں لیٹ کے بیٹھ کے اور کھڑا ہو کے. تو اللہ تعالیٰ انسان کو اس لیے غم دیتے ہیں تاکہ وہ اللہ کی طرف رجوع کرے اور دنیا میں اسے چھوٹی تکلیف مل جائے، آخرت کی بڑی تکلیف سے بچ جائے. اور اس لیے غم دیتے ہیں کہ جو گناہ ہیں وہ جھڑ جائیں، اور اس لیے دیتے ہیں کہ کوئی بڑا عذاب نہ آ جائے.